بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھا رہا ہوں۔ آپ یہ دعا 10 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور 21 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں نماز عصر کے بعد۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، روزانہ نماز عصر کے بعد 21 بار یہ دعا پڑھیں یا 10 بار بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ دعا شروع کرنے سے پہلے میں تمام دوستوں سے کہوں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ دعا کیا ہے؟ سلام قولا من رب الرحیم۔ کیا ہے؟ سلام قولا من رب الرحیم۔ سلام قولا من رب الرحیم۔ پڑھنے پر معجزات دیکھیں، اس کے پڑھنے پر آپ کو کافی زیادہ معجزات محسوس ہوں گے۔ دعا کیا ہے؟ سلام قولا من رب الرحیم۔ صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا ہے۔